مے کر یپٹ واریا کوشش مے گوس ٹائیگر آکھ آسن بوس تنہا آسن باس ٹائیگر سیت گندان کران دبا اتس بین آز کرو راج باغ کانٹیکٹ دبا اتس بین بوس تائی جوانن سارنی ونن اگر کچن لشن تی ٹائیگر آکھ مے ضروری مہربانی کر مے تنہا انسان ہوں بوس تنہا انسان مے چھ ضروری مجبوری چھ مہربانی تی مہربانی کر اگر تائی جوانن مز کش ات رابطہ گچھ مجھے چاہیے تو چونکہ بہس حکومت تہ گزارش کر مے امچ ضرورت ان شاء اللہ وات نس نقصان ان شاء اللہ کس وات نقصان ان شاء اللہ تو مے دیو امہ خاطر پرمیشن مے ضروری بہ ون پتہ تہ ٹائیگر انتھ کیا ضروری ان شاء اللہ تو مگر ٹائیگر گھن